PDM हुकूमत इंतकामी कार्रवाई पर उतर आई। गुजरात में पुलिस का चौधरी परवेज इलाही की रिहाइशगाह पर धावा। पुलिस और सादा कपड़ों में एहलकारों ने घर की तलाशी ली। परवेज इलाही के घर पर फैमिली का कोई फर्द मौजूद नहीं था। पुलिस ने परवेज इलाही के घर का मुहासरा खत्म कर दिया। पुलिस FIA ने तलाशी के अमल में हिस्सा लिया। मुनीस इलाही ने ट्वीट किया, हमारे घर पर छापा मारकर आपको लगता है कि हम इमरान खान को छोड़ देंगे? दोबारा सोच लें। परवेज इलाही के प्रिंसिपल सेक्रेटरी मोहम्मद खान भट्टी को सिंध पुलिस ने मटियारी से हिरासत में ले लिया। मोहम्मद खान भट्टी हिफाजती जमानत लेने सिंध हाई कोर्ट जा रहे थे। परवेज इलाही की मजम्मत, कहा खदशा है आमिर सईद की तरह मोहम्मद खान भट्टी को भी लापता न कर दिया जाए। लाहौर हाई कोर्ट का परवेज इलाही के मुशीर आमिर सईद को आज पेश करने का हुक्म। अदालती हुक्म पर CCPO लाहौर ने रिपोर्ट जमा करा दी। तुर्की और शाम में ज़मीन लरज़ गई, क़यामत टूट पड़ी। दिल दहला देने वाले खौफनाक ज़लज़लों में 2300 से ज़ायद अफराद जान से गए, हज़ारों ज़ख्मी। तुर्की में सोए हुए लोगों पर आफत आ गई। 1541 जाँ बहक। सुबह 4:15 बजे 7.7 शिद्दत के ज़लज़ले से ज़मीन फट गई। फ़ज़ा अल्लाहु अकबर की सदाओं और ख़ातीन और बच्चों की चीखों पुकार से गूंज उठी। 150 कसीरुल मंजिला इमारतें मलबे का ढेर, 3000 से ज़ायद बिल्डिंग्स मुतासिर। अस्पताल जख्मियों से भर गए। सूबाहाते में नेशनल गैस पाइपलाइन फट गई। तुर्क सदर तैयब एर्दोगान का जानी नुकसान पर अफसोस का इजहार, कहा कि रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू कर दिया है। पहली तरजीह मलबे तले दबे अफराद को निकालना है। उम्मीद है इस आफत से जल्द निपटेंगे। तुर्की में एमरजेंसी नाफिज, आलमी बरादरी से मदद की अपील। डच साइंसदान ने 3 रोज़ कबल ही तुर्की और दीगर ममालिक में ज़लज़ले की पेशगोई कर दी थी। शाम में भी सुबह होते ही खौफनाक ज़लज़ले से तबाही, 810 अफराद जान से गए। दारुल हुकूमत दमिश्क, हलब और अल्ताकिया सबसे ज़्यादा मुतासिर। इमारतें झूलों की तरह हिलती रहीं। ज़मीबोस होने से धुएं के बादल उठते रहे। दमिश्क में बीबी ज़ैनब के मज़ार के फानूस झूलते रहे। ख़वातीन की दुआएं। हलब में लोग जान बचाने के लिए दौड़ते और चिल्लाते नजर आए। अपनों को बचाने के लिए कोई इधर तो कोई उधर भागा। मदद मदद की पुकारें। हुकूमत मुखालिफ धड़ों के ज़ेरे कंट्रोल इलाकों में इमदादी काम में ताख़ीर। मलबे तले दबे अफराद मदद के मुंतज़िर। बर्फबारी और शदीद सर्दी की वजह से भी रेस्क्यू ऑपरेशन में मुश्किलात। यूनान, मिस्र, कब्रस, उर्दन, लबनान, इराक, जॉर्जिया और आर्मीनिया में भी ज़लज़ला। तुर्की में क़यामत खेज़ ज़लज़ले के दिल दहला देने वाले मनाज़िर। मलातिया शहर में लाइव कवरेज के दौरान इमारत गिर गई। तुर्क रिपोर्टर भागता हुआ गया और बच्ची को बचा लिया। रेस्क्यू ऑपरेशन करामन मरास में मलबे से मज़ीद 2 बच्चों को निकाल लिया गया। जीनत बोस्तान और करीम अब्दुल्ला मौजज़ाना तौर पर महफूज रहे। शाम के शहर आज़ाज़ में पूरी इमारत मलबे का ढेर बन गई। बच्ची मौजज़ाना तौर पर बच गई। इमदादी कारकुनान ने घंटों बाद बच्ची को मलबे से निकाल दिया। जख्मी बच्ची के कपड़े खून से लथपथ थे। रेस्क्यू वर्कर्स को बच्ची के अहले खाना की तलाश। साबिक सदर जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ की मैयत पाकिस्तान पहुंचा दी गई। मैयत लाने के लिए खुसूसी तैयारा दुबई के अल मखदूम एयरपोर्ट से रवाना हुआ था। साबिक सदर की मैयत के साथ उनकी बेवा सहबा मुशर्रफ, बेटी आयला और बेटा बिलाल भी साथ आए हैं। परवेज मुशर्रफ की मैयत को कराची एयरपोर्ट से मलीर कैंट रवाना कर दिया गया। साबिक सदर परवेज मुशर्रफ काफ़ी अरसे से दुबई के अमेरिकन अस्पताल में ज़ेर इलाज थे। नवाज शरीफ और परवेज मुशर्रफ में से एक को चुनना पड़ा तो हमेशा परवेज मुशर्रफ का इंतखाब करूंगी। साबिक वज़ीर आज़म बेनज़ीर भुट्टो के इंटरव्यू में तारीख़ी अल्फाज, कहा मुशर्रफ को नवाज पर हमेशा तरजीह दूंगी। बोली नवाज शरीफ ने जो बर्बरियत दिखाई, जानवर भी ऐसा नहीं करते। इंतखाबात 90 दिन से आगे गए तो जेल भरो तहरीक शुरू करेंगे। इमरान खान का ऐलान। जेल भरो तहरीक के लिए रज़ाकारों से नाम लिखवाने की अपील कर दी। वीडियो पैगाम में कहा, जब से इम्पोर्टेड हुकूमत आई है आइन और कानून की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं।
قوم کا آئین اور قانون پر اعتماد ختم ہوتا جا رہا ہے۔ عدالتوں کے احکامات پولیس سنتی ہے نہ ریاست۔ 1 ماہ سے زائد ہو گیا، اسلام آباد کے بلدیاتی الیکشن نہیں ہوئے۔ سوشل میڈیا پر ٹویٹ کرنے پر لوگوں کو اٹھا کر تشدد کیا جاتا ہے۔ ہمارے خلاف انہوں نے دھرنے دیے، مارچ کیے، ہم نے کسی کو نہیں روکا۔ انتشار کے بجائے ہم پرامن راستہ اختیار کر رہے ہیں۔ عمران خان کی پنجاب ہیلتھ کارڈ اسکیم بلاک کرنے کی بھی مذمت۔ تحریک کا آغاز زمان پارک سے کریں، آپ بھی جیل کی ہوا کھائیں، آپ کو بھی پتہ چلنا چاہیے جیل اور ڈیتھ سیل کیا ہوتا ہے۔ مریم نواز کے ملتان میں پی ٹی آئی پروار کہا کہ ابھی تو انہیں ہاتھ لگا ہے 9 انگلی، 2 دن کی قید میں پولیس والوں کے گلے لگ کر رونا شروع کر دیا، انہیں کوئی چھو نہیں سکتا۔ کیا یہ سہولت نواز شریف یا مجھے حاصل تھی؟ وزیر اعظم کے معاون خصوصی فیصل کریم کنڈی کہتے ہیں کہ عمران خان نے جیل بھرو تحریک چلانے پر بھی یو ٹرن لے لیا۔ پی ٹی آئی والے گرفتاریاں دیں، جیل کا فیصلہ رانا ثنا کریں گے۔ رانا ثنا جیل میں رونے والوں کو چپ کرانے کے لیے عملہ بھرتی کریں۔ امریکہ یا بیرونی حمایت سے حکمرانی کرنا اب ممکن نہیں رہا۔ فواد چودھری کا غیر ملکی چینل کو انٹرویو، کہا اس وقت پاکستان میں برما یا شمالی کوریا طرز کی حکومت مسلط ہے، آئین اور انسانی حقوق معطل ہیں، سیاسی دشمنی ذاتی دشمنی میں بدل چکی ہے، امپورٹڈ حکومت نے تلخیاں بڑھا دی ہیں۔ عمران خان کے بغیر پاکستان کی سیاست ایسی ہی ہے جیسے جناح اور گاندھی کے بغیر ہندوستان کی تاریخ لکھی جائے۔ اسلام آباد میں آئی ایم ایف اور اقتصادی ٹیم کی مذاکرات مکمل، آئی ایم ایف اپنی سخت شرائط پر ڈٹ گیا، حکومت نے گھٹنے ٹیک دیے، عالمی مالیاتی فنڈ کا سیلز ٹیکس 18% کرنے کا مطالبہ، فلڈ لیوی کی شرح 3% کرنے کی شرط بینکس پر بھی لاگو ہوگی، برآمدی شعبے کی سبسڈی فوری ختم کی جائے گی، انکم ٹیکس کی چھوٹ کا خاتمہ اور زیادہ سیلز ٹیکس رواں سال ہی لگایا جائے۔ حکومت گردش قرضہ 1000 ارب کم کرے، پیٹرول ڈیزل پر سیلز ٹیکس کا فیصلہ نہ کیا جا سکا۔ کل جماعتی کانفرنس کی تاریخ تبدیل، مریم اورنگزیب کہتی ہیں اے پی سی اب 7 کے بجائے 9 فروری کو اسلام آباد میں ہوگی۔ پی ٹی آئی نے اے پی سی میں شرکت کے لیے زبانی دعوت کو نامناسب قرار دے دیا۔ اسد کیسر کہتے ہیں حکومت کو سب سے پہلے اپنے رویوں میں سدھار لانا ہوگا۔ یاسمین راشد بولی اے پی سی کی بات کرنے والوں کو سنجیدہ ہونا پڑے گا، وزیر داخلہ دھمکیاں دے رہا ہے تو ایسے شخص کے ساتھ کون بیٹھے گا؟ ایک مائنڈ سیٹ ہے کہ مسائل کے حل کے بجائے الیکشن کراتے رہیں، 6 ماہ بعد ملک میں الیکشن ہونے ہی ہیں۔ گورنر پنجاب بلیغ الرحمان کہتے ہیں سیاسی استحکام معیشت کی بہتری لے کر آتا ہے، ملک میں بے پناہ چیلنجز اور مسائل ہیں۔ گورنر پنجاب سے گورنر خیبر پختونخوا حاجی غلام علی کی ملاقات، باہمی دلچسپی کے امور، امن و امان کی صورتحال پر گفتگو۔ جس پی ڈی ایم کو سہارا دیا وہی ہمارے پیچھے پڑی ہے، اجلاس بلایا ہے، مرکزی کمیٹی نے فیصلہ کیا تو حکومت چھوڑنے میں دیر نہیں کریں گے۔ ترجمان بلوچستان عوامی پارٹی دنیش کمار کا اعلان، کہتے ہیں ہمارے 4 ایم این ایز نہ ہوتے تو ان کی حکومت نہ بنتی، ابھی الیکشن ہوتے نظر نہیں آ رہے، صوبائی اور قومی اسمبلیوں کے انتخابات اکٹھے ہی ہوں گے، مشکلات میں بار بار انتخابات نہیں ہو سکتے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کا شیخ رشید کے خلاف موجکو اور لسبیلا میں درج مقدمات معطل کرنے کا حکم، جسٹس طارق محمود نے استفسار کیا، ایک واقعے پر مختلف شہروں میں ایف آئی آر کیسے ہو سکتی ہے؟ سیشن کورٹ میں شیخ رشید کی ضمانت کی درخواست کی سماعت، پولیس نے ریکارڈ پیش کرنے کے لیے 1 دن کی مہلت مانگی، سماعت آج پھر ہوگی۔ کراچی اور مری پولیس کی شیخ رشید سے تفتیش کی، دونوں شہروں کی پولیس نے اڈیالہ جیل میں شیخ رشید سے سوالات کیے۔
صدر اور وزیر اعظم کا ترکی اور شام میں زلزلے سے جانی نقصان پر اظہار افسوس۔ شہباز شریف کا ترک صدر سے فون پر اظہار تعزیت۔ کہا پاکستان سے جلد امدادی ٹیمیں ترکیہ پہنچیں گی۔ وزیر اعظم بدھ کو ترکی کا دورہ کریں گے۔ صدر عارف الوی نے کہا دکھ کی گھڑی میں پاکستان کی ہمدردیاں ترکیہ اور شام کے ساتھ ہیں۔ عمران خان کا ترکیہ، شام اور لبنان میں زلزلے کی تباہ کاریوں اور جانی نقصان پر اظہار افسوس۔ سینٹ میں ترک حکومت اور عوام کے ساتھ یکجہتی کی قرارداد متفقہ طور پر منظور۔ قومی اسمبلی میں جاں بحق افراد کے لیے فاتح خوانی۔ ترک صدر کی مدد کی اپیل پر عالمی برادری میدان میں آ گئی۔ امریکہ کا فوری مدد کا اعلان، ریسکیو ٹیمیں اور امدادی سامان روانہ کر دیا۔ آذربائیجان نے 370 رکنی ریسکیو ٹیم ترکیہ بھیج دی۔ فوجی اتحاد نیٹو نے کہا متاثرین کی مدد کے لیے متحرک ہے۔ سعودی عرب، ایران اور برطانیہ کی بھی مدد کی پیشکش۔ آزادی صحافت پر قدغن لگائی جا رہی ہے۔ صحافتی تنظیمیں سراپا احتجاج ہیں۔ ہیڈ آف ARY نیوز عماد یوسف، اینکر عمران ریاض اور دیگر صحافیوں پر مقدمات قائم ہو رہے ہیں۔ عماد یوسف کا کیا قصور ہے کہ ان پر سنگین دفعات کے تحت مقدمہ کیا گیا؟ سینیٹر فیصل جاوید کا سینٹ کمیٹی برائے اطلاعات و نشریات کے اجلاس میں اظہار خیال۔ پریس انفارمیشن آفیسر نے بتایا کہ حکومتی یقین دہانی پر PFUJ نے ملک گیر احتجاج مؤخر کیا۔ انہوں نے چارٹر آف ڈیمانڈ بھی دینا ہے۔ میڈیا کو چوتھا ستون کہا جا رہا ہے اور آپ صحافیوں کو بنیادی حقوق تک دینے کو تیار نہیں۔ سٹیک ہولڈر یہ صحافی ہیں جن کو تنخواہ نہ ملے تو محض 1 لاکھ روپے کے لیے ٹریبیونل جاتے ہیں۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کے صحافیوں کے حقوق سے متعلق کیس میں ریمارکس، جرنلسٹ ایسوسی ایشن اور دیگر کی درخواستوں پر سماعت۔ وزارت اطلاعات اور وزارت قانون کے رویے پر اظہار برہمی۔ کہا 2031 میں ریٹائر ہو رہا ہوں، تب کی تاریخ دے دوں؟ آئندہ جمعے تک کا وقت ہے، جو کر سکتے ہیں کریں ورنہ فیصلہ دے دیں گے۔ اگر سارا کام عدالتوں نے ہی کرنا ہے تو وزارت قانون اور وزارت اطلاعات ختم کر دیں۔ دواؤں کی قیمتیں نہ بڑھائیں تو کاروبار بند کر دیں گے۔ پاکستان فارماسیوٹیکل مینوفیکچررز ایسوسی ایشن کا حکومت کو 1 ہفتے کا الٹیمیٹم۔ کہا کہ حکومت دواؤں کی قیمتوں میں فوری اضافہ کرے ورنہ فیکٹریاں بند کر کے احتجاج ہوگا۔ حکومت کو خط لکھ دیا۔ کہا کہ LCs نہ کھلنے اور خام مال کی قلت پر ادویہ سازی میں پہلے ہی مشکلات کا سامنا ہے۔ ڈالر، پیٹرولیم مصنوعات مہنگی ہونے پر فیکٹریاں چلانا ممکن نہیں رہا۔ PDM حکومت کے 300 دن پورے، عوام کو 300% سے زائد مہنگائی کا سامنا۔ 1 کلو آٹا 78 روپے، گھی 45 روپے مہنگا ہوا، انڈے 170 روپے درجن مہنگے، زندہ مرغی کی قیمت 121 روپے بڑھ گئی، گائے کے گوشت میں 76 روپے، بکرے کے گوشت میں 182 روپے کلو اضافہ ہوا۔ پیاز، لہسن اور دالوں کی قیمت میں اضافہ اب بھی بے لگام۔ LPG گھریلو سلنڈر 920 روپے مہنگا ہو گیا۔ سینٹ میں ثانیہ نشتر کی قرارداد مسترد ہونے پر PTI کا احتجاج۔ ثانیہ نشتر نے احساس انڈر گریجویٹ پروگرام جاری رکھنے اور 10,000 نئے طلبہ کے اندراج سے متعلق قرارداد پیش کی تھی۔ PTI کا دوبارہ گنتی کا مطالبہ۔ چیئرمین سینٹ نے کہا کہ قرارداد کے حق میں 18 اور مخالفت میں 26 ووٹ آئے۔ سینیٹر شہزاد وسیم کہتے ہیں کہ عوام سے روٹی اور GD کا حق بھی چھین لیا گیا۔ جماعت اسلامی کے امیر حافظ نعیم نے آفاق احمد سے معذرت کر لی۔ حافظ نعیم نے کہا آفاق احمد کو ان کی بات سے تکلیف پہنچی تو معافی چاہتے ہیں۔ امیر جماعت اسلامی کراچی نے ایک TV شو میں سربراہ MQM حقیقی کے ساتھ بیٹھنے سے انکار کر دیا تھا۔ ان کا کہنا تھا میں اس شخص کے ساتھ بیٹھوں جس کے پاس شہر میں ایک سیٹ بھی نہیں ہے۔ پشاور خودکش حملے کی سہولت کاروں کی معلومات دینے پر 1 کروڑ روپے انعام کا اعلان۔ اشتہار جاری۔ CTD حکام کا کہنا ہے معلومات دینے والوں کا نام صیغہ راز میں رکھا جائے گا۔ پولیس لائنز دھماکے کی تحقیقات جاری۔ خودکش حملے میں TNT دھماکہ خیز مواد کے استعمال کا انکشاف۔ خودکش بمبار نے مسجد کے پرانے حصے میں دھماکہ کیا۔ چھت
सिर्फ ईंटों के सहारे पर थी। दीवारें और छत गिरने से ज्यादा शहादतें हुई। नमक की आड़ में बैरून मुल्क मुनशियात स्मगलिंग की कोशिश नाकाम बना दी गई। कराची से 23 करोड़ मालियत की मुनशियात स्मगल की जा रही थी। कस्टम्स ने 2 मुल्जिमान को गिरफ्तार कर लिया। दुबई के लिए बुक नमक का कंसाइनमेंट ग्रीन चैनल से क्लियर हुआ था। एयरपोर्ट सिक्योरिटी फोर्स एविएशन सिक्योरिटी कोर्स कैडेट्स की पासिंग आउट परेड। मेहमान खुसूसी कमांडर पाकिस्तान नेवी फ्लीट वाइस एडमिरल अवैस बिलग्रामी ने कहा कि एयरपोर्ट सिक्योरिटी फोर्स ने दुनिया भर में अपनी सलाहियतों का लोहा मनवाया। हवाई अड्डों की हिफाजत के लिए किसी कुर्बानी से दरेग नहीं किया। परेड में 579 ट्रेनीज ने हिस्सा लिया, जिनमें 86 खातिन भी शामिल। बालाई इलाकों में बारिश और बर्फबारी का नया स्पेल। मानसहरा समेत केपी के मुख्तलिफ इलाकों, गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर में रुई के गालों से हर सू सफ़ेदी छा गई। एबटाबाद डोंगा गली में शदीद बर्फबारी से आमद और रफ्त मुअत्तल। सड़कों से बर्फ हटाने का काम जारी। वो आया वर्ल्ड कप खेलने, उसको दोबारा से वो इंजरी हुई, पाकिस्तान टीम पे अफेक्ट हुआ, बल्कि उसके अपनी भी जो परफॉर्मेंसेस है अफेक्ट हुआ। उसको लुक आफ्टर करना चाहिए। मैं उसको सजेस्ट करूँगा कि बिफोर द PSL उसको 4 से 5 मैचेस खेलने चाहिए। मुकम्मल फिट हुए बगैर वर्ल्ड कप खेलने से मुल्क और शाहीन दोनों का नुकसान हुआ। कोयटा ग्लैडिएटर्स के बॉलिंग कोच उमर गुल की प्रोग्राम बाउंसर PSL स्पेशल में गुफ्तगू। कहा, शाहीन को दोबारा कमबैक से पहले 4-5 प्रैक्टिस मैच खेलने का मशवरा दूंगा। नसीम शाह को खतरनाक बॉलर करार दे दिया। कामयाबी का क्रेडिट भी नसीम के नाम कर दिया। बोले, नसीम शाह की सीम दुरुस्त कराई, रिवर्स स्विंग सिखाई, यॉर्कर का गुर भी बताया, लेकिन कामयाबी के लिए सारा क्रेडिट नसीम शाह की मेहनत को जाता है।